إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وورث سليمان داود قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وأوحي لسليمان وجنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يعصمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوضعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. अभिमान ग्रामी सुरतुनुमल की ये चंद आयात आपके सामने भी पढ़ी गई। आज भी अगर इस मुल्क के हालात पर निगाह दौड़ाइए, पूरा मुल्क जो है शदीद अज़ियत अफरा तफरी आग और खून के दरिया से गुजर रहा, और यकीनन ये सूरत हाल जो है हर हवाले से अफसोसनाक, दुनिया के हवाले से भी, और ये सूरत हाल अंदाजी कर रही है कि शायद आखिरत की जिंदगी जो है वो खतरे में पड़ चुकी है। हर सोचने और समझने वाला दिमाग, जिसको हमारे मुल्क की इस्तिलाह में दानिशवरी का लकब दिया जाता है, सर जोड़ कर आपस में एक दूसरे से ये मुतालबा करते हैं कि बैठो भाई, और इसका कोई हल नहीं। सियासी गुत्थियाँ क्या हैं और वो कैसे सुलझेंगी, ये मेरा कभी भी मौजू नहीं रहा, और शायद न मैं इसकी सलाहियत और अहलियत रखता हूँ। मेरा मौजू जो है वो ये किताब है, इस पर आपका भी ईमान है, मेरा भी ईमान है। मेरा मौजू और आपका मौजू वो अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसकी 23 साल नबूवत की जिंदगी को बिलखसूस उम्मत मुस्लिमा के लिए और बिलुमूम सारी इंसानियत के लिए उसवे कामिल का मुकाम दिया गया। हमें तो इसी किताब के जरिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के जरिए ही दुनिया के मसाइल के भी जायजा लेना है, दुनिया की गुत्थियों को भी इसी के रास्ते से सुलझाना है, और उखरवी जिंदगी का सारा इंतजार जो है वो अल्लाह की किताब और मोहम्मद अरबी सल्लम की किताब की मिले। ये एक उसूली बात जिससे कोई मुसलमान जो है वह इंतलाफ नहीं करे।
ارے سارا معاملہ جو ہے آج ساری انسانیت کو چھوڑ کر کے ہم اپنے ملک کی نام نہاد مسلمان آبادی کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں حقوق کی طرف نام نہاد. ہر آدمی مظلومیت کا رونا رو رہا ہے, ہر فرد, ہر قوم, ہر گروہ اپنے حقوق کی دہائی دے رہا ہے. صحیح بھی ہو سکتا ہے حقوق پامال ہو رہے ہو, لیکن میرے عزیزوں یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ اتنے بھی اپنے حقوق کی آوازیں بلند کر رہے ہیں اور اس کی بنیاد پر یہ جنگ لڑ رہے ہیں, سرد جنگ ہو یا کوئی اور جنگ ہو, ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے بلا استثناء جو رب العالمین کے حق کی بات کر رہا ہے. سب سے پہلا حق میرا نہیں بنتا ہے, میری ذات کا نہیں بنتا ہے, میری قوم کا نہیں بنتا ہے, میرے ماں باپ کا, میرے رحم کے رشتوں کا نہیں بنتا ہے, میرے اہل وطن کا نہیں بنتا ہے. سب سے پہلا حق جو ہے خالق کا. انبیاء کرام نے ہمیشہ جب بھی اصلاح کی کوشش کی ہے تو رب العالمین کے حق سے اس کی ابتدا کی. آپ اپنے اپنے علاقوں کی ریسورس کا تذکرہ دیجئے کہ بھائی ہمارے علاقے کی سرزمین جو ہے بڑی زرخیز ہے, گند مغلتی ہے, اور ہم دیگر صوبوں پر سپلائی کر رہے ہیں, اس لیے ہمیں حق ملنا چاہیے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ زمین جو سونا اگل رہی ہے, رب فرماتا ہے تم اس کو اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں, پھر یہ زمین جو سونا اگل رہی ہے اور جس پر تم اپنے حق کی دعائی دے رہے ہو, یہ زمین تمہیں کہاں سے ملی, یہ زمین کس کی ہے, یہ زمین کس نے دی ہے؟ تو بات یہاں سے چلے گی نا, تم اپنے زمین کی دہائی دے رہے ہو, اپنی زمین کی زرخیزی کا تذکرہ کر رہے ہو, اگلتی ہوئی کپاس کا تذکرہ کر رہے ہو, یہ سونا ہے سونا جو فارن ایکسچینج کما رہا ہے. پہلے سوچو یہ زمین کس کی ہے, اس کے حق کو تو تم نے سوچا ہی نہیں جسے زمین دی ہے, اور جس نے اس گندم کے دانے کے اندر جان ڈال کر کے لہلاتی ہوئی کھیتی اگایا ہے اور اس کے بعد اس کے پکنے تک جو ہے اس کو برقرار رکھتا ہے, بچایا اسے برباد ہونے سے, سیلاب سے, تند تیز ہواؤں سے, کبھی سے پکا دیا اس کو, تمہارے گھر تک پہنچایا. تو یہ جہاں سے ابتدا ہو رہی ہے اس کے مالک, اس کے خالق تھا تو تم نے سوچا ہی نہیں, وہ تم نے الگ رکھ دیا. خالق کو تم نے پہلے سلوٹ کر دیا اور کہتے ہو کہ ہماری دھرتی ہے, ہماری زمین ہے جو سونا اگلتی ہے, کپاس دیتی ہے, گندم دیتی ہے, ہم پورے ملک کی بہادر بانی, اب تو ہمیں ٹھیک ارا حضل کیا. کوئی کہتا ہے کہ صاحب گیس ہمارے سے نکلتی ہے, گیس ہماری ہے, ہمیں رائلٹی ملنی چاہیے. ٹھیک ہے بھائی, لیکن یہ گیس تم نے بنائی ہے, تم نے پیدا کی ہے, تم نے تخلیق کی ہے, تمہارا کتنا حصہ ہے اس گیس میں ذرا یہ بتاؤ. گیس تو اس میں بھی ہے, زمین کی پہنائیوں کے اندر اس نے بھر دیا گیس, تمہارا کوئی حصہ نہیں اس میں. پہلے اس
کے حق کو تسلیم کرو کہ یہ گیس اس کی ہے, اس کے حق کی تمہیں پرواہ نہیں, اس کے حق پامال کر رہے ہو, اور اس کے بعد پھر اس فوکٹ کی چیز کو کہتے ہو یہ نہیں, تم تو باقی. اسی طرح کہیں اگر پانی کے دریا ہے تو بجلی کا دعویٰ کرتا ہے, یہ پانی دیا کس نے بھائی, یہ پانی ہے کس کا, زمین کے سینے کے اندر سے یہ سوتے کو اس نے ابل دیے, تمہارا کوئی حصہ اس میں ہے؟ جس نے دیا ہے اس کے حق میں بھگوان. دنیا چاروں صوبے ہوں جن کے پاس جو بھی چیزیں ہیں, معدنیات ہو, غلے ہوں, کوئلہ ہو, گیس ہو, کچھ بھی, زمرد کے پتھر ہو, کچھ بھی, ہماری نظر اس پر نہیں آتی ہے کہ بھائی اس کا خالق کون ہے, اس کا مالک کون ہے, اس کا لینے والا کون ہے. ہمیں مل گیا, ہم اپنا حق جتانے کے لیے ہم مجانب ہیں, میں اس کی نفی نہیں کر رہا ہوں, لیکن جس نے تم کو فری میں دیا ہے یہ زمرود, یہ درخت, یہ کوئلہ, یہ سوئی گیس, یہ زرخیز زمین, یہ کپاس, یہ گندم, اس کا کوئی حق نہیں بنتا, اس کے حاکمیت کا انکار کر دو, اس کی الوہیت کی تکذیب کر دو, سیکولر بن جاؤ, لبرل بن جاؤ. مت آئیے یا ایھا الناس اعبدوا, بس پوری انسانیت کو خطاب کر کے کہتا ہے یا ایھا الناس, اے لوگو اعبدوا ربکم, بندگی کرو, غلامی کرو, پرستش کرو, عبادت کرو, سیوا کرو, قانون تسلیم کرو, جھک جاؤ آقا کے سامنے, تمہارا رب ہے, تمہارا وہ ربی ہے, تمہارا پالنہار ہے, تمہاری پرورش کی ہے, ماں کی چھاتی کے اندر دودھ کے سودے بہا دیے تمہارے معصوم بچے کو, اس نے یہ سری دودھ کی نہروں سے تیراب کر دیا, پالا ہے, پروان چڑھایا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم اللہ جی خلق دو, تمہیں بھی اسے تخلیق کیا ہے اور جو تم سے پہلے تھے ان کو بھی اسے تخلیق کیا تھا, تخلیق اس کی ربوبیت اس کی, اس کو کوئی تذکرہ نہیں کرتا, اس کی کوئی بات ہی نہیں ہوتی, میرا حق میں آپ ہو. ارے بھائی تیرا حق اس وقت ملے گا جب پہلے اس کا حق کو تو دے دے, اس سب اس میں میں کوئی استثناء کسی قوم, کسی صوبے, کسی لسانی گروہ کی نہیں کر رہا ہوں, سارے مجرم اس کے مجرم, جان رکھو تم تب تم بچو گے, اور یہ زمین جس پر تم اپنے مالکانہ حقوق کا دعویٰ کر رہے ہو, اپنے علاقے کے چودھری بنے ہوئے ہو, سرن بنے ہوئے ہو, کریم کر رہے ہو آزادی کا, الذي جعل لكم الارض فراشا, یہ زمین کس کی ہے, کس نے اس کو تمہارے پیروں تلے جو ہے پھیلا دیا, بزاد جعل لكم الارض فراشا, جس نے زمین کو تمہارے لیے ایک امن کی جگہ بنا دی, فرش بنا دیا اس کی زمین. جب تک یہ تصور ذہن میں نہیں آئے گا کہ زمین میری نہیں ہے, زمین اس کی ہے, پہلے اس کو راضی کرے, پہلے اس کا حق ادا کرے, پہلے اپنا معاملہ اس سے استوار کرے, پھر یقیناً تم اس بات کے مستحق ہو, میں اس بات کا حق رکھتا ہوں, میں کہوں کہ رب اب میرا بھی حق دے, میں تیرا شکر گزار بن رہا ہوں, تیرا حق میں نے تسلیم کیا, اب بندہ ہوں, اب بندے کو بھی دے دے, یہاں سب آقا بنے پھر رہے ہیں, سب مالکانہ اختیار کے مالک بنے ہوئے ہیں, اپنے اپنے حق کے سب دائی بنے ہوئے ہیں, جار الکم لرز فراشا, بس وہاں بنا پانی برستا ہے وہ تمہاری دھرتی کو سیراب کرتا ہے, وہ تمہارا حق ہے, اور جس نے آسمان سے پانی برسایا اس کی پرواہی, بس وہاں بنا آسمان سے تمہارے لیے بے ستونوں کے چھت بنا لیا, اس کی فکر نہیں, سمائے ماں پانی بتا رہا تھا کہ تمہارے لیے زمین سے انوتاد کی کھیتیاں پھل ہونے میں ہوگا, اس کا اس کی پرواہ, اس کا احساس
کی بھی آواز نہیں آتی, کسی بھی کونے سے کسی کارنر سے یہ آواز نہیں آتی ہے کہ اللہ کے بندو تمہارے اپنے اپنے حقوق بالکل جو لٹیرے ہیں جو ظالم ہیں ان کا احتساب ہونا چاہیے اللہ رے, لیکن تم بھی سب سے پہلے سب سے بڑے ظالم ہو کہ تمہارا جو خالق ہے مالک ہے رازق ہے قانون ساز ہے داتا ہے دستگیر ہے اس کے حق کی پرواہی. پوری قوم مل کر کے یہ جمہور, یہ جمہور کے نمائندے, یہ اسمبلی اور سینٹ مل کر کے رب کے حق سے بے پرواہ ہو گئے, سزا اس کی ملنے ملتی رہے گی, نہیں نکلو گے اس گرداب سے. کہہ دو تم یہ دیوانے کی بڑھ ہے, یہ جام پیک جو ہے اس کی بات نہیں کر رہے ہیں, انبیاء سے زیادہ جام پیک کو سمجھنے والا اس کائنات کے اندر اور کون دانشور محض اللہ ہو سکتا ہے. مکے کی تفریح ریت پر ہزاروں بتائے, غلامی کی پھندے میں انسان جس طرح جھگڑا ہوا تھا, اس طرح جس طرح ایک پرندہ جو ہے آج شاید قفس کے اندر بھی اس نے ظلم نہیں سہتا ہے, جس طرح اس زمانے کے اندر ایک مجازی آقا کا غلام اپنے مجازی آقا کے ماتحت سہتا تھا. وہ سارا بری حال جیتی جات کی بچی آج انسانی حقوق قلم بردار جس گارا کاروں کو تذکرہ کرتے ہیں, جناب وہ دور ایسا تھا جہاں یہ جیتی جاتی بچی جو ہے زمین میں قبر کر دی جاتی تھی اور غیر نہیں اس کا اپنا باپ دفن کرتا, شرابیں پانی کی طرف پی جاتی, کعبہ جب رہنا طواف ہوتا, قتل و غارت کری عام, یہ سارے مسائل تھے. جب نبی امی علیہ الصلوۃ والسلام مکے کے اندر اللہ کی طرف سے نبوت کے منصب پر فائز ہوئے, اکرام بیٹھتے, لیکن آپ نے پہلی بات یہی کی کہ یہ سارے ظالم ہیں جو پامال کر رہے ہیں انسانی حقوق کو, اس معصومہ بچی کو یہ زندہ درگور کر رہے ہیں, لیکن آواز کہاں سے اٹھائی؟ رب سے. بلال سے یہ نہیں کہا کہ بلال اس مجازی آقا سے تمہیں غلامی سے نجات دلانے کے لیے آ جاؤ, اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا نہیں کہا, یہ آواز نہیں دی کہ بلال تم میرے ساتھ آ جاؤ میں تمہیں اس پھندے سے نجات دے دوں گا جو ابو جہل نے یا دوسرے سرداروں نے تمہارے گلے میں ڈالا ہوا. نہیں, یہ بات نہیں. بلال سے کہا ان کی ربوبیت کا انکار کر دو, ان کی ربوبیت کا انکار کر دو, آج بھی الہ بنے ہوئے ہیں, یہ زمین کے اندر دفن الہ بنے ہوئے ہیں, ان کی ربوبیت کا انکار کر دو, زمین کے اوپر جو ہیں یہ بھی الہ بنے ہوئے ہیں, ان کی ربوبیت کا انکار, ان کی الوہیت کا انکار. یہ کہا رسول اللہ کہ الہ ہے, اس لیے کیا ہوئی؟ طبقاتی جنگ نہیں ہوئی, لسانی جنگ نہیں ہوئی, قومی جنگ نہیں ہوئی, عدی اور عجمی کو نہیں لڑایا, قریش اور غیر قریش کو نہیں لڑایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آواز ہی نہیں اٹھائی, یہ لڑائی نہیں, یہ فتنہ ہی نہیں اٹھایا کہ میں عربی ہوں, میں عجم کے خلاف اٹھا ہوا ہوں معاذ اللہ, میں عربوں کے بعد دستے کے لیے اٹھاؤں, میں قریش کے بعد دستے کے لیے اٹھاؤں, میں ان غلاموں کو غلامی سے نکالنے کے لیے اٹھاؤں, نہیں قطعا. مجھے بتاؤ آپ نے یہ کہا ان علاقوں کا انکار کرو, اس کا حق آج آپ کے ملک میں اس کے حق کو نظریاتی طور سے تسلیم نہیں کیا گیا ہے, یہاں ہزاروں علاج جن کی الوہیت کے ڈنگے پٹ رہے, زندہ بھی ہیں مردہ بھی, جب پیغوس چلتے رہیں گے, میلے چلتے رہیں گے, چلانے ہوتے ہیں, نذرانے ہوتے رہیں گے, سبوت ہوتے رہیں گے غیر اللہ کے, واشنگٹن کے تاحوت کی بھی پرستش ہوتی رہے گی, اس کے بعد یہ سارے اپنے اپنے حقوق کے نام نہاد علم بردار اسی طرح رب العالمین کی رضا کی چکی میں پستے رہے. پہلا مسئلہ میرے رب کے حق کا ہے, تمہارے رب کے حق کا ہے, کہاں جاؤ گے؟
کے جتنے بیٹھے ہو میں ان سے پوچھتا ہوں کہاں جاؤ گے؟ یہ زندگی کب تک ساتھ دے گی تمہارا؟ یہ پاکستان کی دھرتی، یہ تمہاری سیپیں، یہ تمہاری زبانیں کب تک ساتھ دے گی تمہارا؟ مجھے بتاؤ کب تک؟ جب تک رب کی دی ہوئی اس زندگی کی یہ ڈوری چلتی رہے گی، جب تک یہ تماشے کر لو، اور جہاں اس نے یہ چراغ زندگی بجا دیا تب تک نہ کوئی زبان رہی، نہ کوئی قوم رہی، نہ کوئی وطن رہا، نہ کوئی ملک رہا، نہ کوئی فرعون رہا، نہ کوئی مستری رہا، نہ کوئی پرائم منسٹر رہا، نہ کوئی صدر رہا، نہ کوئی جسٹس رہا، کوئی نہیں. جب قبرستان کی طرف جا رہا ہے آپ، یہ بندہ ہے اپنے آپ سفر ہو گئے، سمجھ گئے، رنگ روپ کر رو کر نسل رنگ زبان سب گئے، جتنے خدا پوجے گئے تھے، جن خداؤں کی بارستی کے لیے حقوق کی سب اور تلوار کی جنگ لڑی تھی، اب اس کا یہ پاچا ہو گیا. اب ایک ہی سوال ہے، من ربک، بول وہ کوئی بھی ہو، کسی زبان کا بولنے والا گیا ہو، اوباما گیا ہو یا زرداری گیا ہو، یہاں کا غریب گیا ہو یا یورپ کا کوئی کسان ہو، ساری گیا ہو، سوال ہے من ربک، ایک سوال. پہلا سوال تو آخر زندگی گئی، سوال یہ ہو رہا ہے بولو، اس سوال کو یہاں حل کرنا ہے. رب آتا ہے، چرن والا ہے، چرن کیا ہے؟ پاک پٹن ہے، بلے کیا ہے؟ مولا ہے، مشکل کشا ہے، فریاد رس ہے، برادے بدلاتا ہے، زیادہ قبول کرتا ہے، وسیلے ہیں، باتیں ہیں، اور پھر ایک بارات ہے خداؤں کی، اپنا قومی خدا ہے، اپنا نسانی خدا ہے، اپنا صوبائی خدا ہے، خدائی خدا ہر رنگ میں ہے. سب یاد ہو، یہ کھیل تھوڑے دن کا ہے، یہ شیطانی کھیل زیادہ نہیں چلے گا، تھوڑے دن کا ہے بس. یا انسان میت میں تبدیل ہو گیا، روح نکل گئی جسے ڈالی تھی، سارا تکبر گیا، ساری انانیت گئی، سارا لسانی جو زان تھا وہ چلا گیا، سارا سرداری کا غرور ٹوٹ گیا. مان رب، یہ بتا رب کو پہچانا؟ رب تو یہ زندہ اور مردہ ہے، ان کی بھی دے رائے، ان کی پرستی، ان کی پوجا. یہ علیہ السلام قید میں ہیں، قیدی ہے، کیا کہتا ہے؟ یا صاحب ایسی ارباب متفرقون خیر من اللہ الواحد القہار، دعوت دے رہے ہیں، قید میں ہے. اے میرے قید کے ساتھیوں، جو خواب تم مجھ سے پوچھ رہے ہو اس کی تعبیر بتاؤں گا، بتاؤں گا، اللہ نے مجھے علم دیا ہے خواب کی تعبیر بتانے کا، بتاؤں گا تمہیں. لیکن اس سے پہلے اے میرے زندہ کے ساتھیوں، یہ تو بتاؤ، ارباب متفرقون، یہ کوئی بات لگتی ہے موقع کی کہ جیل کے اندر ہے اور بات یہ کہہ رہا ہے؟ ان کا جو مسئلہ ہے وہ پہلے نہیں حل کر رہا ہے، وہ کہتے ہیں میرا پاس دیکھا ہے یوٹیوب، تعبیر بتا دو. کہا سنو تعبیر بعد، پہلے زندگی کی تعبیر تو سنو. اور باب متفرق، آج کوئی یوسف کا ایسا نہیں ہے، آزادی کا لندردار آزادی کے ساتھ لے رہا ہے اور قوم سے نہیں پوچھتا ہے، اور باب متفرق ہو رکھا ہے مسا. یس، اب سب بات کرتے ہیں بجلی کی، روٹی کی، کپڑے کی، مکان کی، این آر او کی، اس کی باتیں ہو، سب اس کی باتیں. کوئی
کہ اللہ کی ربوبیت، اللہ کی الوہیت، اللہ کی حاکمیت کا مسئلہ حل ہو چکا ہے، یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے. یہ مسئلہ تو اور زیادہ الٹ گیا ہے. 65 سال کی عمر میں یہ پاکستانی بدھا جو ہے یہ اور زیادہ جو ہے عبادی بن گیا ہے، الوہیت کے معاملے میں اور زیادہ پلید اور نجس ہو گیا ہے. سارے حقوق ملنا چاہیے مجھے، اس سے انکار نہیں ہے. جو بھی کسی کے حق میں ڈاکہ ڈالتا ہے وہ ظالم ہے. حق ملنا چاہیے جو جس کا حق ہے. اسلام کہتا ہے، یہ دین کہتا ہے، یہ نبی کہتا ہے، یہ کتاب کہتی ہے، حدیث کہتی ہے، ایک باری بھی زمین اگر تم نے کسی کی دوا لی، ایک باری سوچی کتنی ہوتی. قیامت کے دن جو ہے کتنا وزنی سو گلے میں ڈالا جائے گا. اسلام حقوق سے یہ پاسداری کرتا ہے. ممن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرہ ومن یعمل مثقال شر یرہ. مارا ذرہ برابر نیکی بھی اپنی قیمت اٹھائے گی اور ذرہ برابر شر بھی جواب دے ہوگی، سدا کی مستحقرات ہے. لیکن پہلا حق جب تک اس حق سے بحالی کے لیے ہم اپنی ذات سے اطلاع کر کے اور اس حق کو معاشرے کے اندر بالادستی کی آواز نہیں اٹھاتے ہیں اور مل کر کے اس کو بالادستی کے منصب پر نہیں قائم کرتے. عذاب کی چکی وہ عرش پر بیٹھا ہوا رب العالمین اسی طرح چلاتا رہے گا. وہ ہی نہیں دیکھتا ہے کون پس رہا ہے، اس کو فکر نہیں. یہ تو آگ ہے وہ جھونک رہا ہے، یہ جہنم کا ایندھن ہے وہ ہر ایک کو اسی میں جھونک رہا ہے. وہ نہیں دیکھتا ہے کہ زبان والا کہتا جھونکو، رب کہتا جھونکو، اس میں یہ چکی ہے، یہ آگ بھڑکا دی میں نے، یہ میری بغاوت کہ آگ میں نے اب بھڑکا دی ہے، اب اس چکی میں کیا ہے جھونک دو. یہ حکم ہے اس کا، جھونک رہا ہے. پالیے اس کا سب جھونک کے بیٹھے ہوئے تو حد سباہی رب کے تم اسے حد مانگتے ہو، انصاف مانگتے ہو، وبا انصاف کرے گا. جمہوریت کے ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور انصاف کرے گا، انصاف کر رہا ہے. کہاں انصاف کیا مجھے بتا دو، اس ظالم نے اسے پہلے بش نے کہاں انصاف کیا مجھے بتاؤ، انصاف صحیح میں رکھ لو، انصاف مانگ رہا ہے. بولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے مکے سے نکالا، جو اس کے خون کے چاہتے تھے، جنہوں نے اس کے صحابہ کو شہید کیا بابر و احد میں، جسے جنگ لڑی قبر خندق میں، کھلے آسمان کی طرح معاشرہ ہوا، پڑا رہا، پیٹ پتھر باندھے گئے، اور اس کے بعد فتح مکہ ہوا ہے اور مکے میں داخل ہو رہا ہے. کیا کہتا ہے مکے کے وہ سارے ظالم، وہ سارے باغی، وہ سارے خون کے پیاسے، سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کلیجے کے چبانے والے، وہ سارے فریق اب سامنے کھڑے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا کہتے ہیں؟ لا تصیب علیکم اليوم، یہ آواز عدل اسے کہتے ہیں، انصاف اسے کہتے ہیں، رحم اسے کہتے ہیں، انسانیت کی ہمدردی اسے کہتے ہیں. مشرک ہے، کافر ہے. لا تصیب علیکم اليوم، جاؤ سب کو معاف، کوئی مواخذہ نہیں. جو گھر کے دروازے بند کر لے امان ہے، بیت اللہ میں چلا جائے امان ہے، ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے امان ہے، اس کے لیے یہ امان ہے. آج آپ یا تمہاری قید میں پنچھی کی طرح تم نے پکڑا ہوا ہے، کتوں کا طرف کھانے والے ہو، جانوروں کے لیے تم بہترین طبی امداد پہنچانے والے ہو، اس پر جگہ بنے ہوئے ہو،
حسبت کے لٹیرے ہو, ان سے آپ انصاف چاہیں گے, ان کے نظام کے تذکرے کرتے ہیں آپ, کیا سسٹم ہے, سسٹم سے کہتے ہیں یہ سسٹم ہے, یہ ظالم ہے, رگوں میں ظلم کا ہوا ہے, قوم غلط. طارق بن زیاد بھی جس کو خریدے, کس طرح رہا اس نے علوم کے خزانے میں ڈال دیے مسلمانوں نے, ان کی کتابوں میں ترجمے کیے عربی سے اور اس پر اپنی سائنس کی بنیاد رکھی ان کے علوم کی, جب وہ تاریخ خناس جگار کر دیا ظالموں نے, نام بدل دیے ہیں انہوں نے, جب وہ تاریخ جگار کر ان کو آپ سے ان کے ساتھ ہو, آج اس کا کیا حال, اس مسجد کے اندر اقبال جا کر کے آنسو بہاتا ہے, نظم کہتا ہے, آج وہاں ناپوس بچتا ہے, آج دو رکعت نماز کوئی پڑھ نہیں سکتا اس مسجد کے اندر, اندلس کی وہ تاریخ تمہیں یاد نہیں, بھول گئے تو اپنا ماضی, ان الحمدللہ نحمد و نصلی علی رسول کریم وعلی آلہ و صحابہ اجمعین, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. عزیزان گرامی, یہ کوئی فلسفہ نہیں ہے, کوئی دانشوری نہیں, بالکل سیدھی سی بات, انبیاء پر اگر ایمان ہے, کتابوں پر ایمان ہے, کھول کر دیکھو, تحریک کی ابتدا, اصلاح کی ابتدا, اخوت کی ابتدا, محبت کی ابتدا انہوں نے کہاں سے کی ہے, رب کے حق پر, جب دلوں سے اللہ کا خوف نکل جائے تو گولی چلاتے ہوئے کوئی درد محسوس نہیں ہوتا, گولی چلاتے ہوئے کوئی درد محسوس نہیں ہوتا, کسی کے املاک کو آگ لگاتے ہوئے کوئی درد محسوس نہیں ہوتا, یہ بربریت کے ٹائگر ہے, یہ بربریت کیوں آ گئی ہے, اس دل کے اندر یہ بربریت کیوں آ گئی ہے, انسانی خون اتنا سا, انسانی املاک بغیر کسی قصور کے اس طرح ہاتھ پہ جھونک دی جائے اور کھان کسی کا نہیں, یہ سینے کا دل اتنا سخت کیوں ہو گیا, یہ قساوت قلبی کیوں ہو گئی, رب کا ڈر نکل گیا, اللہ کا خوف, اللہ سے ڈرنے والے یہ نہیں کرتے, سوچ بھی نہیں سکتے, کرنا تو بہت دور کی بات ہے, سوچ مسلمان ظالم نہیں ہوتا ہے میرے بھائی, ہوتا ہی نہیں ظالم, اس باب الذی یعصی, قرآن کہتا ہے برائی کو آسن طریقے سے دفع کرو, تم ظلم کرو گے ہم بھی ظلم کریں گے, یہ اسلام نہیں کہتا ہے, یہ شاعری اسلام کی شاعری نہیں ہے, اتباع باللتی آسن, لیکن یہ قرآن تو اب فرمائی نہیں کسی کو بھائی, قرآن تو کسی کے سامنے ہی نہیں, اس کتاب سے ہو تو پوچھنا ہی نہیں اس کتاب سے کہ یہ کتاب کیا کہہ رہی ہے بھائی, ان مسائل کا حل, اس آگ کو بجھانے کا حل اس کتاب میں کچھ ہے, معاذ اللہ نہیں ہے, جو دیکھنا ہی اس کو آنا ہی, تو فرماتا ہے ولقد آتینا داؤد و سلیمان علما, دو نبی ہیں داؤد علیہ السلام باپ سلیمان علیہ السلام بیٹے, ہم نے ان دونوں کو علم دیا, سب سے بڑی نعمت, آپ جانتے ہیں سلیمان علیہ السلام کیا نعمت, دنیا کی کتنی نعمت تھی, داؤد علیہ السلام کو لوہے کو پگھلانے کی صنعت دیا تھی, لیکن یہاں سب سے پہلے تذکرہ کیا علم نبوت, نبوت کا علم ہم نے دیا ہے, علم یہ مالک انعام بتا رہا ہے,
یہ باقی ذرا گری یہ ٹیکنالوجی سرمایہ سلام کی حکومت انسانوں کی سرمایہ سلام کی حکومت جنوں کی سرمایہ سلام کی حکومت پرندوں کی سرمایہ سلمان سلام کی حکومت چیٹیوں کی اس کی بولیاں مالک نے سکھا دی آواز جانتے تھے چیٹی کیا بول رہی ہے حدود کیا بول رہا ہے یہ سب پرندے بولتے ہیں آپس میں ایک دوسرے سے نریٹ کرتے ہیں نریشن ان کا ہوتا ہے پرندوں کا ایک دوسرے کی بولی سمجھ لیتا ہے سمجھے ہم آپ نہیں سمجھتے لیکن سلمان علیہ السلام کو مالک نے ان کی بولیاں سکھا دی کیونکہ بولی سن لیا حدود بولا سن لیا جواب دیا حدود میں فالو کر لیا حدود کتنی بولی تھا سلمان علیہ السلام لیکن مالک فرماتا ہے ملاقات آتا ہے نہ داؤد و سلیمان علما ہم نے ان کو علم نبوت دیا آج نبوت کا علم سب سے آخر میں اور سب سے بڑھ کر امام الانبیاء محمد علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا اور ان کے ذریعے صحابہ تابعین تبع تابعین اور آج ہم تک اور آپ تک پہنچا آج اس علم کی قدر ہی نہیں اس علم کے آئینے نے ہمیں اپنے مسائل کی گتیا سلجھانا ہی نہیں اس لیے میرے بھائیوں ہمیں کسی سے کوئی شکوا نہیں ہم کسی کی حق کی دادتی کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں یہ ڈنڈا بھی نہیں لیکن ہاں ایک بات ہے کہ سب سے پہلے رب کے حق کو پہچاننا پڑے تحریک چلاؤ تحریک چلاؤ آواز اٹھاؤ رب کے حق کے لیے ذالکم اللہ ربکم اور یہ تمہارا رب ہاں اس راہ میں اگر گولی آئے شہید اس راہ میں جیل جائے تو یوسف علیہ السلام اور شہید کے تعلق کے قیدی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا واپس جائے نفے کے سو جائے گھاٹے کے لیے اللہ سے توفیق مانگیے دعا کرتے ہیں مالک ہماری قوم کو اس بات کا فہم دے دے کہ ہم نے من حیض القوم رب کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہم توبہ کریں استغفار کریں اور اللہ کے رب کی پاسداری کے لیے اپنے کو تبدیل کریں جو قوم بھی جو حقوق مانگ رہی ہے میں انشاءاللہ اللہ کی کتاب کے حوالے سے یہ ضمانت دیتا ہوں ان میں سے جو بھی واقعی میں مظلوم ہے اور صحیح معنوں میں رب کے حقوق کی پاسداری کر لے سمجھ لو وہی فاتح بنے گا انشاءاللہ وہی غالب ہوگا فانت ملالون ان کنتم مومنین یہ قرآن کا اعلان ہے تم ہی غالب ہو جاؤ تو کوئی نہیں ہو تم ہی غالب ہو جاؤ ایمان میں کھڑے ہو جاؤ ایمان کو ثبوت دے دو تو اس کے بعد پھر تمہارے جو دشمن ہیں مغلوب ہو جائیں تم غالب ہو جاؤ لیکن جب تک رب کی دوستی استوار نہیں ہوتی ہے یہ سارے مغلوب رہیں گے دنیا بھی ان کی خائب و خاسر اور آخرت اس کا برباد واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم